فیس بک والا پیار ہے یہ فلم ہے, اور بڑی محنت سے, بڑی شدت سے اور بڑی گمبھیرتا سے بنائی گئی ہے, جبکہ فلم جو ہے وہ سچویشنل کامیڈی ہے. یہ فلم گدگدی کرتی ہے, اس طرح کی فلم ہے. ہمارے نارائن ساہو جی ڈائریکٹر ہیں اس فلم کے, انہوں نے بنائی ہے اور بہت سندر فلم بنی ہے. اور یہ فلم جھارکھنڈ کے لوہرداگا میں فلم بنائی گئی ہے. لوہرداگا کے محلے, گلی, چھوٹے لوگ, وہاں کے مڈل کلاس لوگ, وہ سب دکھائی دیں گے. وہاں کی سڑکیں, وہاں کا رہن سہن, کھان پان سب دکھائی دے گا. اور بہت ہی سندر سمواد ہے اس میں. ان میں جو شبد اس پریوگ کیے گئے ہیں سمواد میں, ڈائلگ میں, وہ بہت ہی ادبھت شبد ہیں. کئی شبد ایسے ہوتے ہیں کہ سننے کے لیے نہیں ملتا ہے, وہ سننے کے لیے ملے گا. چونکہ سینیما والوں نے کیا کیا ہے کہ ہندی شبد کو اس کو بہت ہی سنکیرن گلی میں لا کے کھڑا کر دیا ہے, لیکن اس میں کئی ایسے شبد ہیں جو ہمارے درشک نہیں سنے ہوں گے. جو سچویشنل کامیڈی ہے اور یہ لوگوں کو کافی پسند آئے گی. ہم نے بہت محنت سے بنائے ہیں اور یہ ہم نے دکھانے کی کوشش کیا کہ آج کے ینگ جنریشن کو لے کے چلا ہے, جو ان کو یہ پسند آئے گی. جو فیس بک میں لوگ ڈوبے رہتے ہیں, اس سے کچھ اچھا میسج بھی جاتا ہے, کچھ غلط میسج آتا ہے, اس کو ہم لوگ دکھانے کا کوشش کی ہے. وہ رائٹر کے دماغ میں ہے, وہ میرا دماغ کا نہیں ہے. ہمارے رائٹر ہیں, وہ ابھینو گوڑ ہیں, انہوں نے میرے اس کے بارے میں بتایا تھا تو میرے کو اچھا لگا, تو پھر اس کو میں نے چنا اور اس پہ ہم نے کام کیا. آڈینس کے لیے بہت اچھا میسج ہے کیونکہ یہ ہر طرح کے لوگ اس کو دیکھ سکتے ہیں. فلم کو ایک دم صاف ستھری فلم ہے, فیملی ڈرامہ ہے, سچویشن کامیڈی ہے, تو اسے ہر ورگ کے لوگوں کو یہ پسند آئے گی. بہت اچھی لگی. آج کے ٹائم میں ایک نیٹ اینڈ کلین مووی ہے, پوری فیملی ساتھ بیٹھ کے دیکھ سکتی ہے. اور عام طور پر جو یہ فیس بک میں فرینڈ ریکویسٹ بھیجتے ہیں اور لڑکے لڑکیوں کا آپس میں جو ایک پیار محبت والا معاملہ ہوتا ہے, بہت اچھے طریقے سے دکھایا گیا ہے. میری بہت بدھائی ہے ساہو جی کو جو جنہوں نے یہ ڈائریکٹ. مووی از گڈ اینڈ نیو کانسیپٹ ہے اور گانے بہت اچھے لگے مجھے اسپیشلی, اور لاسٹ ون میری خوابوں کی ملکہ ملے گی کب مجھے. اچھی مووی ہے اور میرے دوست ہیں نارائن جی, ان کو بہت بیسٹ آف لک ہے. بہت اچھا آج کل کے جو جنریشن پہ بنتی ہے مووی ویسے بنائے ہیں, اور فلم بہت ہی اچھی ہے, گانے بہت اچھے ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے, آپ لوگوں کو بتا کے بڑی خوشی بھی ہوگی کہ میری بھی شادی جو ہوئی ہے فیس بک کے تھرو ہوئی ہے. اور نارائن جی ہمارے فرینڈ ہیں, اور کنگریچولیشن فلم کے لیے. بہت ہی بہت اچھا لگا, اور سب سے اچھا لگا لاسٹ والے جو دونوں باپ جو میسج دیے وہ سب سے اچھا لگا. مطلب بیوٹیفل میوزک اینڈ جس سے اس کا جو اسٹوری ہے, بیسک ہیومر ہے, سب لوگ بہت ہنس رہے ہیں, اور ویری نائس مووی. یہ تو درشک بتائیں گے جنہوں نے دیکھی ہے. میں نے تو فلم لکھی ہے تو مجھے تو اچھی لگے گی. اچھا انہوں نے کافی اچھا انہوں نے اس کو امپلیمنٹ کیا ہے, اور کوشش کی ہے, پوری کوشش کی ہے انہوں نے اچھے سے بنانے کی. اور مجھے بہت اچھی مووی تھی, انٹرٹیننگ. کتنا کنیکٹ کیا اور ممی ڈیڈی کو ایک اچھا میسج دینے والی. ہاں, اٹس اے نائس مووی, ماڈرن ٹائم سے ریلیٹ کرتی ہے بیسیکلی. اٹس اے نائس مووی اوور آل, اینڈ کافی اچھا ایکٹنگ کیا ہے. ایون راہل بگادا ایکٹریس, مائی ہسبینڈ از ان اٹ.